بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي صرف قلوبنا نحو الإيمان، والصلاة والسلام على التمان على نبيه مبلغ أمره ونهيه بإحسان، وعلى آله وصحبه إلى اليوم الذي يوزن فيه الأفعال في الميزان. محترم ناظرين وسامعين، عزيز طلباء كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم انشاء اللہ العزیز علم الصرف کا سبق نمبر 70 شروع کریں گے. دیکھیے تعلیلات. ما قبل میں ہم گردان پڑھ چکے ہیں قالہ کی، اب اسی کی تعلیلات یہاں سے شروع ہونے جا رہی ہے. دیکھیے تعلیلات. قالہ اصل میں قوالہ تھا، واو متحرک ہے اور اس سے پہلا حرف مفتوح ہے، واو کو الف سے بدل دیا، قال ہو گیا. ہم نے جو ماقبل میں جو گردانیں پڑھی تھی علم الصرف اولین میں، وہ سب صحیح کی گردانیں تھی، فعل فعل فعلو فعلت فعلت فعلنا. لیکن ابھی جو ہم نے قال کی گردان پڑھی، قال قال قالو، تو آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ صحیح کے ساتھ اس کا وزن نہیں مل رہا ہے، اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ قال اصل میں قوالا تھا. تو قوالہ کا وزن آپ بٹھائیں گے تو بن جائے گا فعل قوالہ. اس طرح وزن بٹھایا جاتا ہے، ملایا جاتا ہے، پھر اس میں تعلیل کی جاتی ہے. تو قوالہ سے قالہ کیسے ہو گیا وہ ہمیں دیکھنا ہے. قوالہ میں واو متحرک ہے، واو پر آپ فتحہ دیکھ رہے ہیں، متحرک ہے، اور اس سے پہلا حرف مفتوح ہے یعنی قاف. تو اب کیا کیا جائے گا، قاعدے کے مطابق واو کو الف سے بدل دیا، قالہ ہو گیا. یہی تعلیل قالا قالو قالت قالتا میں جاری ہوگی. جس طرح قالا اصل میں قوالا تھا، اسی طرح آپ نکالیں گے قالا تثنیہ مذکر غائب اصل میں قوالا تھا. یہی قاعدہ، واو متحرک ما قبل مفتوح، واو کو الف سے بدل دیں گے. قالو اصل میں قوالو تھا، قوالو فعلو، واو متحرک ما قبل مفتوح، واو کو الف سے بدل دیں گے، قالو ہو جائے گا. قالت اصل میں قوالت بر وزن فعلت، فعلت قوالت، واو متحرک ہے، ما قبل قاف مفتوح ہے، واو کو الف سے بدل دیں گے، ہو گیا قالت. قالتا تثنیہ مؤنث غائب اصل میں قوالتا تھا، واو متحرک ہے، ما قبل مفتوح، واو کو الف سے بدل دیں گے، ہو جائے گا قالتا. تو قالا قالو قالت قالتا میں یہی تعلیل جاری ہوگی. اب آگے دیکھیے قلنا، پانچ سے گئے ہو گئے، چھٹا سے گئے قلنا، جمع مؤنث غائب، اس کی تعلیل میں تھوڑا سا قدر فرق ہے، اس وجہ سے اس کے الگ سے تعلیل کی جا رہی ہے. دیکھیے قلنا اصل میں قولا تھا، قولا نصرنا، قال باب نصر سے، تو آپ نصرنا بھی نکال سکتے ہیں، نصرنا قولنا. پھر کیا ہے قاعدہ، آگے دیکھیے، واو متحرک ہے اور اس سے پہلا حرف مفتوح ہے، یعنی قولنا میں بھی اوپر کی پہ تعلیل پہلے جاری ہوں. قولنا میں آپ دیکھیے واو متحرک، قاف مفتوح، واو کو الف سے بدل دیا تو بن گیا قالنا، قالنا ہوا، دو ساکن لام اور الف جمع ہوئے، یعنی لام تو پہلے ہی سے ساکن تھا لیکن واو کو الف سے بدل دیا تو الف بھی ساکن ہو گیا، تو دو ساکن جمع ہو گئے. تو اب کیا الف کو گرا دیں گے، دو ساکن جب جمع ہوتے ہیں تو ایک کو گرا دیا جاتا ہے، تو الف کو گرا دیا، قلنا ہوا، قالنا سے ہو گیا قلنا، ابھی قلنا نہیں ہوا ہے، ہمیں قلنا بنانا ہے، تو ابھی قلنا ہوا. پھر قاف کے فتحے کو، قلنا میں جو قاف ہے وہ مفتوح ہے، پھر قاف کے فتحے کو ضمہ سے بدلا تاکہ معلوم ہو کہ جو حرف گرایا گیا ہے وہ واو تھا نہ کہ قلنا ہو گیا. اب یہی تعلیل نیچے تک جاری ہوگی. قلنا کی ایک تعلیل بتا دی گئی، بعد میں آپ پوری تعلیل بھی کر سکتے ہیں، جیسے آگے آپ نے گردان یاد کیے، قلت قلتما قلتم قلتی قلتما قلتن قلتو قلنا،
تو ماضی معروف کی جو گردان آپ نے یاد کی ہے، اب اگر آپ سے کہا جائے کہ قلتم کی تعلیل کیجئے تو آپ بولیں گے قلتم اصل میں قولتم تھا، واو متحرک ما قبل قاف مفتوح، واو کو الف سے بدل دیا قالتم ہوا، دو ساکن جمع ہوئے الف اور لام، الف کو گرا دیا ہو گیا قلتم، پھر قاف کے فتحے کو ضمہ سے بدلا تاکہ معلوم ہو کہ جو حرف گرایا گیا تو وہ واو تھا، نہ کہ قلتم ہو گیا. اگر آپ سے کہا جائے قلنا جمع متکلم کی تعلیل کیجئے تو یہی تعلیل آپ کریں گے جو ہے بس صیغہ بدلتے جائیں گے، آپ کہیں گے قلنا اصل میں قولنا تھا، واو متحرک ما قبل قاف مفتوح، واو کو الف سے بدل دیا. اب واو کو الف سے بدلنے کے بعد دو ساکن جمع ہوئے لام اور الف، الف کو گرا دیا قلنا ہوا، پھر قاف کے فتحے کو ضمے سے بدلیں گے تو ہو جائے گا قلنا. تو ماضی معروف کے 14 صیغوں کی تعلیل مکمل ہو چکی ہے. اب آگے ماضی مجہول کی تعلیل دیکھیے. قیل، اب نے ماضی مجہول کی گردان پڑھی، قیل قیل قیلو قیلت، اب قیلا اصل میں قویلا بر وزن نصیرا تھا، قویلا نصیرا وزن بیٹھ رہا ہے اور قیلا میں وزن نہیں بیٹھ رہا ہے، تو اب اس میں تعلیل کریں گے. قیلا اصل میں قویلا بر وزن نصیرا تھا، پھر کیا کیا گیا، کسرہ واو پر دشوار تھا، قویلا میں واو کے نیچے کسرہ آپ کو نظر آ رہا ہے تو واو پر کسرہ کیا ہے، دشوار ہے، ادائیگی کے اعتبار سے مشکل ہے تو کسرہ واو پر دشوار تھا. تو اب کیا کیا گیا، اس لیے پہلے حرف قاف کی حرکت دور کر کے واو کا کسرہ اس کو دے دیا. قاف قویلا میں آپ کو دیکھ رہے ہیں، قویلا سے ہمیں قیلا بنانا ہے تو سب سے پہلے واو کے نیچے جو کسرہ ہے قویلا میں وہ اہل لسان اس کو دشوار سمجھتے ہیں، تو واو کا کسرہ قاف کو دے دیا گیا، قاف کا ضمہ کو گرا دیا گیا، واو قاف پر جو حرکت ہے اس کو دور کر کے واو کا جو کسرہ ہے قاف کو دے دیا گیا، تو اب کیا بن جائے گا، دیکھو واو کا کسرہ اس کو دے دیا تو ہو گیا قیولا ہو گیا. کیا ہو گیا، قیولا. پھر واو ساکن ہے، قیولا میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ واو ساکن ہے اور اس سے پہلے قاف کے نیچے کسرہ ہے تو اس سے پہلے والا حرف کیا ہے، مکسور یعنی قاف، تو پھر واو ساکن اس سے پہلے مکسور ہے تو واو کو یا سے بدل دیا تو ہو گیا قیلا، قیلا ہو گیا. اب یہی تعلیل آپ قیلا قیلو قیلت قیلتا میں جاری کریں گے. جیسے مثال کے طور پر اگر آپ سے کہا جائے قیلتا تثنیہ مؤنث غائب کی تعلیل کیجئے تو آپ بولیں، آپ تعلیل کریں گے قیلتا اصل میں قویلتا تھا، قویلتا نصیرتا بر وزن نصیرتا، پھر کہیں گے کسرہ واو پر دشوار تھا، قویلتا میں واو پر کسرہ کیا تھا، دشوار تھا، اس لیے پہلے حرف قاف کی حرکت دور کر کے، قاف پر ضمہ ہے اس کو دور کر کے واو کا کسرہ اس کو دے دیں گے تو قویلتا سے بن جائیں گے قیولتا، قیولت قیولا نہیں قیولتا، جس کی تعلیل کی جاتی وہی لفظ بولا جاتا ہے تو قیولتا ہو جائے گا. پھر آپ تعلیل کریں گے کہ واو ساکن ہے، قیولتا میں واو ساکن ہے، اس سے پہلے والا حرف یعنی قاف مکسور ہے اس لیے واو کو یا سے کیا کریں گے، بدل دیں گے تاکہ دشواری ادائیگی کے اعتبار سے وہ آسان ہو جائے، تو قیولتا سے بن جائیں گے قیلتا. اگر آپ سے کہا جائے کہ آپ تعلیل کیجئے قیلو کی تو آپ کہیں گے قیلو اصل میں قویلو تھا بر وزن نصیرو، واو کا کسرہ، واو کے نیچے کسرہ دشوار تھا تو واو کا کسرہ قاف کو دیں گے، قاف کی حرکت کو گرا دیں گے تو بن جائے گا قیلو، پھر واو ساکن ہے اس سے پہلے قاف مکسور ہے تو واو کو یا سے بدل دیں گے تاکہ ادائیگی آسان ہو جائے، تو قیلو تو قویلو سے بن جائے قیولو سے بن جائے گا قیلو. تو ماضی معروف کے 14 صیغوں کی تعلیل ہو چکی ہے اور ماضی مجہول کے 5 صیغوں کی تعلیل ہم کر چکے ہیں.
آج کا درس ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں، کل انشاءاللہ العزیز ماضی مجہول کے جو بقیہ سیگے ہے اور اسی طرح مضارع معروف اور مجہول کی تعلیل ہم کریں گے۔ اخیر میں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں علم عمل، فہم سمجھ اور اخلاص میں خوب خوب برکت عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔